आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम कुरान मेरी ज़िंदगी। नाज़रीन, मेरी दुआ है अल्लाह ताला से कि हम सभी ये कहने वाले बन जाएं कि कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि हमारी ज़िंदगी, हमारा मरना, हमारा जीना, हमारी नमाज, सब कुछ अल्लाह ताला के लिए है। मैं अक्सर ये बात सोचती हूँ कि आखिर क्या वजह है कि हम लोगों के पास अल्लाह ताला की इतनी खूबसूरत किताब है। हम नाज़रा के साथ तो पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सभी पढ़ते हैं, लेकिन हम इसको जानते क्यों नहीं हैं? हमारी दोस्ती क्यों नहीं है कुरान के साथ? हम क्यों अल्लाह ताला की इस किताब को हालांकि इसका अगर आप देखें तो तर्जमा उर्दू में भी है, इंग्लिश में भी है, इसके बावजूद भी हम इसको क्यों नहीं पहचानते? ये पहचान कितनी ज़रूरी है? आज हम अपनी मेहमान से आपका तारुफ़ करवाएंगे। बहुत प्यारी मेहमान है और इनकी ज़िंदगी में कुरान कैसे आया। नाज़रीन, आप हमें कॉल करके अपने बता सकते हैं, आप अगर इंटरेस्टेड हैं सीखने के लिए कि कुरान को आप कैसे समझें और आसानी से घर बैठे हुए आप कुरान को कैसे समझ सकते हैं, तो आप हमें कॉल कीजिए। हम आपको एक ऑडियो सिर्फ भेजेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अन आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम का। और ऑनेस्टली वल्लाही मैं कहती हूँ कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपको इतना अच्छा लगेगा। और अगर आपको अच्छा लगेगा, आप हमें बताएंगे, तो फिर मैं आपको कुरान तफसीर में शामिल कर लूँगी। तो हम अपनी मेहमान से भी पूछते हैं कि उनकी ज़िंदगी में कुरान कैसे शामिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 16-17 साल पहले एक आंटी पाकिस्तान से आई थी, तो उन्होंने मुझे एक कैसेट दी थी जिसका टॉपिक था जहन्नम का मंज़र। तो उसका सुना तो उसके बाद से मैंने रियलाइज़ किया कि ज़िंदगी क्या है ना, कि अगर दो ही रिज़ल्ट होंगे, या तो जन्नत है या जहन्नम। और जहन्नम का इतना भयानक मंज़र देखा तो मैं डर गई। फिर उनके पास कैसेट्स थी फ़हमुल कुरान की, वो मुझे देती कि मैं कॉपी बनाती गई, तो मैंने सुना। फिर उस ज़माने में मैं साउथ टेक्सास में होती थी, हम थोड़ी सी 4-5 फैमिलीज़ रहती थी। जुम्मा हमारे घर होता था, तरावी भी हमारे घर पढ़ी जाती थी। फिर हम लोग ईस्टर्न मूव हुए, तो तकरीबन पिछले 15 साल से मैं कुरान के साथ हूँ। मैं पढ़ रही हूँ, 2 कोर्स कुरान के किए, फिर इस्लामिक स्टडी में मैंने बैचलर डिग्री प्रोग्राम कंप्लीट किया। तो अभी भी मैं स्टूडेंट ऑफ नॉलेज हूँ, पढ़ रही हूँ, साथ जो मेरे पास थोड़ा सा इल्म है वो मैं आगे दे भी रही हूँ। तो नाज़रीन, हम आपको ये बता दें कि इनका नाम नसरीन फ़ाज़ल है। हमने इतनी जल्दी में इंट्रोडक्शन करा है कि नाम ही बताना भूल गए। नसरीन, आप अभी कुरान की तफसीर की क्लासेस भी देती हैं? जी जी, मैं केटी की अक्सा मस्जिद में दे रही हूँ और एक अपने नेबरहुड में मैं करवा रही हूँ। मैंने पिछले साल दौरा कुरान अपने घर में कराया है, ब्रांड न्यू नेबरहुड था। अच्छा। तो वहाँ के जो थे नेबर, उन एक तरह से वो कुरान के नाम पे इकट्ठे हो गए। तो बहुत खुश हैं कि हम हुए। तो इस साल दोबारा सेम नेबरहुड में दूसरा दौरे कुरान दौरे कुरान में एक्चुअली आप नाज़रीन को हमारे ये बताइए कि आप दौरे कुरान में क्या करते हैं? एक महीने में जैसे आप कुरान ख़त्म करते हैं? बल्कि जी, हमने तो महीने से भी कम में किया अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें हम लोग यानी ट्रांसलेशन करते हैं और ब्रीफ तफसीर करते हैं। जो आयात बहुत अहम होती हैं, उनके पीछे कोई शान नज़ूल होती है, कोई वाक़या होता है, वो बता के फिर हम लोग अपने लिए अमल की बातें निकालते हैं। फ़हमुल कुरान में जो ज़्यादातर फोकस किया जाता है वो हम अपने लिए अमल की बातें निकालते हैं कि हम अपने ऊपर कितना अमल कर रहे हैं, हम अपनी ज़िंदगियों पे गौर करें। राइट। तो वो एक महीने में आप पूरा कुरान तफसीर हल्की फुल्की तफसीर के साथ आप तफसीर भी करते हैं, ट्रांसलेशन भी करते हैं, साथ एक आध दुआ भी पढ़ा देते हैं। और हम लोग कोशिश करते हैं कि 20वें रमज़ान को ये कुरान अपना कंप्लीट कर लें, क्योंकि उसके बाद यहाँ मसाजिद में क़यामुल लैल का प्रोग्राम शुरू हो जाता है, यानी तहज्जुद। तो फिर हम चाहते हैं कि अगर कोई जा रहा है तो उस रहमत से भी वो महरूम ना रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह ह्यूस्टन में मेरा ख्याल है सभी मसाजिद जो हैं उनमें कुरान दौरे कुरान होता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ दीन का काम ज़्यादा हो रहा है। मैं रिसेंटली रमज़ान से पहले पाकिस्तान से होकर आई हूँ, तो वहाँ मैंने देखा कि मैंने औरतों को ज़्यादातर बाज़ारों में आगे पीछे देखा। मैं हैरान होती थी कि ये दीन के साथ, कुरान के साथ क्यों नहीं जुड़ी। यही तो मसला है।
اب میں جو چیز کو فیل کرتی ہوں وہ یہی ہے کہ قرآن ہم سب نے پڑھا ہے، بچپن میں بھی پڑھ لیا تھا، رائٹ؟ اور جیسے رمضان آتا ہے تو آف کورس ہماری زندگی میں قرآن دھڑا دھڑ کھلتا ہے، اینڈ پھر بھی جو کھلتا ہے تو ناظرہ کا کھلتا ہے نا، ہم اسی طرح سے پڑھتے ہیں جیسے ایک قرآن ختم کر لیا، 2 کر لیے، لیکن ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی ہے اس کے خزانے کیا ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بشارتیں دے رہا ہے، جنت کی بشارت دے رہا ہے، ہمارے محلات کی بشارت دے رہا ہے، وہ زندگی جہاں پہ ہم نے رہنا ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے، اور ہمیں پتہ ہی نہیں۔ خود ہمارے گھروں میں رمضان میں ہماری بڑی فیملی تھی تو اینڈ آف رمضان ہمارے گھر میں تقریباً 29 ختم ہو جاتے تھے، اور 3 اس نے کیے، 4 اس نے کیے، اور ایک دوڑ ایک مقابلہ سا ہوتا تھا۔ 29 قرآن پاک ختم ہو جاتے جی ہمارے گھر میں ہوتے تھے۔ تو دیکھیں وہ ناظرہ کے ساتھ نا نہیں تھا، علم نہیں تھا۔ اور اب میں کہتی ہوں کہ ایک صرف الحمدللہ اگر اس کا ترجمہ ہم سمجھ آتے ہیں، اس کی تفسیر سمجھ آتے ہیں، تو اس کے بعد ایک نئی دنیا، اس کے بعد قرآن کھلتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ شروع میں ہم مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اہدنا الصراط المستقیم، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ اللہ تعالیٰ نے شرط لگا دی، کنڈیشن ہے، جب تک تقویٰ نہیں ہوگا آپ کو ہدایت نہیں آئے گی۔ اچھا جب میں نے پڑھا تو مجھے یہ لگا کہ اوکے اس کا مطلب ہے کہ جب تک میں ھدی للمتقین جیسے تقویٰ نہیں آئے گا تو مجھے تو یہ سمجھ ہی نہیں آنے والی، اللہ تعالیٰ نے تو شروع سے کہہ دیا۔ اب میں اچھا تقویٰ کے لیے میں کیا کروں؟ آگے پڑھا تو لکھا ہوا سارا اس کا جواب تھا، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم، اور پھر پورا اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ متقین، مومنین کی کوالٹیز بتا دی کہ یہ کر لو تو تمہیں ہدایت ہے، ادروائز کچھ نہیں ملنے والا تم لوگوں کو۔ اور آپ کو پتہ ہے عربی میں قرآن میں ڈر کے لیے بہت سارے الفاظ یوز ہوئے ہیں، اچھا خوف بھی ہے، راہب بھی ہے، خشی بھی ہے، اور تقویٰ کا لفظ اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے استعمال کیا۔ اچھا تو تقویٰ میں آپ کو پتہ ہے یہ ایسا ڈر ہے کہ اس میں خوف کے ساتھ امید بھی ہے، یہ وہ ڈر نہیں ہے جیسے ایک شیر آ رہا ہے، ایک سانپ آ رہا ہے، آپ ڈر جاتے ہیں یہ ابھی مجھے نقصان پہنچا دے گا، یہ مجھے نہیں چھوڑے گا، لیکن تقویٰ میں یہ بات ہے کہ اللہ کے ساتھ ایک محبت کا احساس بھی ہے کہ اللہ مجھے غفور الرحیم ہے، معاف کر دے گا، اور ساتھ ساتھ ڈرتے بھی کہ انہ کا عذابی لشدید، کہ اس کا عذاب بھی شدید ہے۔ تو یہ 2 طرح کی کیفیت اللہ نے اپنے لیے یہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتباع کا لفظ یوز کیا ہے۔ اور اتباع کیا ہوتی ہے؟ کسی کی فٹ پرنٹ پہ پاؤں رکھ کے چلنا، جیسے گائے کا بچڑا ہے تو اپنی ماں کے پیچھے پیچھے چلتا ہے، یہ چیز ہوتی ہے۔ تو ہمیں ایکچولی اس گائے کے بچڑے کی طرح چلنا چاہیے سنت کے لیے۔ تو دیکھیں نا، کیونکہ قرآن جب ہمیں سمجھ آئے گی ہی نہیں تو کیسے بات بنے گی؟ اب ہمارے بچے جو یہیں پیدا ہوئے ہیں، اب وہ جب ہم سے کوئی کویسچن پوچھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں اچھا اب فلاں مفتی صاحب کو ہم نے دیکھا تھا یا فلاں کو مسجد میں جائیں گے ان سے اس بات کا جواب پوچھیں گے۔ قرآن میں ہر چیز کا جواب ہے۔ میں یہ کہتی ہوں کہ ہر ماں کو مفتی ہونا چاہیے، بالکل اگر ہر ماں مفتی بن جاتی ہے۔ دیکھیں قرآن کی ایجوکیشن، ہم بڑے سیانے لوگ ہیں الحمدللہ، عورتیں ہیں ہم لوگ، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے اتنی عقل دیا کہ ہمیں کوئی ٹیڑھی آنکھ سے دیکھ جائے نا سسرال میں تو ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ اس نے کیا کہا ہے کیا نہیں کہا، رائٹ؟ تو الحمدللہ ہمارے پاس ایک کالر ہیں، پہلے ہم ان کی کال لیتے ہیں اور ہم اپنا پروگرام اسی طرح سے آگے لیے چلیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں آپ کا بھی پروگرام دیکھ رہی تھی، مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، اور میں اس میں آپ کے پروگرام میں جوائن کرنا چاہتی ہوں۔ اس میں کس طرح سے میں دیکھیے جی، آپ ابھی کنٹرول روم میں اپنا نمبر دے دیجئے گا، انشاءاللہ میں گھر جا کے جیسے مجھے ٹائم ملے گا تراویح کے بعد میں آپ کو واٹس ایپ پہ ایک آڈیو بھیجوں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی، آپ وہ سنیے گا، اس کے پھر مجھے آنسر کر دیجئے گا وہاں سے کہ آپ کو اچھا لگا ہے، یو وانٹ ٹو جوائن دا گروپ، تو انشاءاللہ میں آپ کو جوائن کروا دوں گی۔ ٹھیک ہے، ہمارے پاس ایک اور کالر ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ بڑی حسین لگ رہی ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جس طرح ماشاءاللہ آپ چینج ہوئی ہیں، آپ تو کوئی نہیں ہuston کی، تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ تھوڑی سی، میں فرحین بات کر رہی ہوں۔ اوکے، ہاں جی فرحین، کیسے ہو آپ؟ میں ٹھیک ہوں، میں کب سے آپ کا ویٹ کر رہی تھی پروگرام کا، آپ کا اسٹارٹ ہو۔ تھینک یو ویری مچ فرحین۔ میں تھوڑا سا ہمیں بھی بتائیں کہ ہم بھی اپنے بچوں کو، اور ہم بھی چینج ہو سکیں، میری بھی بیٹیاں ہیں۔ آئی نو دیٹ، اور میں فرحین آپ کو جانتی بھی ہوں، کیونکہ میں نے اسی لیے آپ کو میسج بھی کیا تھا کہ آج کل آپ مسجد میں نظر نہیں آ رہے ہو، کدھر ہو آپ؟ میں گئی 2 دن سے، آپ نہیں
میں اگلی لائن میں تھی. تو انشاءاللہ انشاءاللہ میں آپ کو آج ملوں گی, اور فرین آئی ول سینڈ یو آڈیو واٹس ایپ پہ انشاءاللہ, تو آپ اس طرح سے ہمیں جوائن کر سکو گے. تھینک یو آپ بڑی حسین لگ رہے ہو ماشاء اللہ. اوکے آپ اوکے جی, اللہ حافظ. سامعین ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. اس سے پہلے کہ ہم ایک بریک لے لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ ہم واپس آئیں گے, کہیں مت جائیے گا. اللہ حافظ.